ja'alna sayyidina wa tawfana rabbana ya jami'a al-ayati al-akhir ya rahmanir rahim kami berdoa kepada Tuhan ya rahmanir apne fazl aur karam se hamare rozon ko qabool farma hamari namazein qabool farma sabko khairat jitne bhi nek kaam kiye hain ya allah sabko qabool farma ya rahmanir is majme ke andar jo pareshan hai ya allah uski pareshani ko qabool farma de jo berozgar hai ya allah uske khandan tak ye rozgar naseeb farma de jo beawlad hai ya allah usko nek aulad naseeb farma de hamare rishtedaron mein se jo duniya se rukhsat hue hain یا اللہ کی مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند فرما جتنے بھی مومنین مومنات دنیا سے گئے ہیں یا اللہ سب کی مغفرت فرما سہیل صاحب یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما دے یا ارحم الراحمین ان کے نواں کے تین متاثرین ان کے رشتہ داروں کی اللہ سب جمیل نصیب فرما دے یا ارحم الراحمین ان کے بچوں کا یا اللہ بہتر کفالت فرما دے یا ارحم الراحمین بہتر کفالت فرما دے یا اللہ بچوں کو دیندار بنا دے یا اللہ سب کو نیک اور صالح بنا دے یا ارحم الراحمین جن حضرات نے ان کے بچوں کے لیے تعاون کیا ہے اور جتنا بھی حصہ کیا ہے تھوڑا یا زیادہ یا ارحم الراحمین ان کی نہایات عطیات کو قبول فرما دے یا ارحم الراحمین دنیا اور آخرت میں سیرا نصیب فرما دے برکتوں سے مالا مال فرما یا اللہ ان کو پریشانیوں سے نجات دے دے یا اللہ یا ارحم الراحمین پریشانیوں سے نجات دے دے یا ارحم الراحمین جن حضرات نے مسجد کے ساتھ تعاون کیا ہے ہمارے شہزاد ریاض بھائی صاحب جنہوں نے مسجد کی جانب یہ کیا ہے یا ارحم الراحمین دنیا اور آخرت ان کی اچھی بنا دے دنیا کی پریشانیوں سے یا اللہ حفاظت فرما جان کی ایمان کی ایمان کی سلامتی نصیب فرما دے دنیا اور آخرت میں یا اللہ بہتر صلہ نصیب فرما دے یا اللہ ہماری حفاظت فرما یا اللہ مدارس مساجد کی علماء و طلباء کی تمام مسلمانوں کی اللہ حفاظت فرما دے یا ارحم الراحمین ایمان کی سلامتی نصیب فرما دے یا اللہ ہماری حفاظت فرما یا ارحم الراحمین پریشانیوں سے حفاظت فرما بیماریوں سے حفاظت فرما آپس کی ناچاکی نااتفاقی سے حفاظت فرما یا اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے ملک کے چپے چپے کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے حال پر کرم فرما یا اللہ صغیرہ کبیرہ چھوٹے بڑے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما یا ارحم الراحمین ہمیں معاف فرما یا اللہ ہمیں معاف فرما یا اللہ تو معاف کرنے والے کو معاف پسند کرتا ہے یا اللہ آج تیرے گھر کے اندر تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں یا اللہ ہمیں معاف فرما دے یا اللہ تمہاری خطاؤں سے تربدد فرما دے یا ارحم الراحمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خلقہ محمد